वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं आपको दुरूद माही पढ़ना सिखाऊंगा। इससे पहले मैं बहुत सी वीडियो अपलोड कर चुका हूं। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं और कुरान पाक पढ़ना सीख सकते हैं। तमाम दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट शेयर वगैरह कर दिया करें ताकि दूसरों तक ये वीडियो पहुँच सके। और दुरूद माही के लिए मुझे काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट किया, इसलिए ये मैं आप पढ़ना सिखा रहा हूँ। दुरूद माही हर किस्म की मुसीबत और आफत में अल्लाह ताला के फजल करम और रहमत से हिफाजत में रखता है। इसे कसरत से पढ़ने वाला दुश्मन के हमले हासिद के हसद, जिन्नात और आसेब के तंग करने से हमेशा अल्लाह की पनाह में रहता है। इससे नीचे आप लोग खुद ये पढ़ लें, क्योंकि अगर ये मैं सारा आपको पढ़ना बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, जो कि लोग फिर डाउनलोड करने में उनको मसला होता है। तो ये मैं हल्का सा चला देता हूँ, आप लोग खुद इसको पढ़ लें, एक बार रोक के वीडियो ये पढ़ लें और फिर मैं आपको असल में दुरूद पाक पढ़ना सिखा देता हूँ। क्योंकि बहुत लंबी वीडियो जब 20-25 मिनट की वीडियो बन जाती है तो डाउनलोड करने में उसे मसला होता है। तो हम ये पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली सल्ली अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वअला लाम खड़ा जबर मद ला वअला आली मुहम्मद खैरिल ख्वा जबर या खै राजिर लाम रिल खैरिल खलाइकी खला लाम जबर अलिफ मद ला है खलाई क़ाफ ज़िर की खलाइकी खैरिल खलाइकी व अफ़ज़लिल बशर या बशरी भी पढ़ सकते हैं। व अफ़ज़लिल लाम ज़ेर लाम लिल व अफ़ज़लिल बशरी व शफ़ीइल वाव ज़बर वा शीन ज़बर शाह है, व शाह नहीं पढ़ना, व शफ़ी है, व शफ़ीइल आइन ज़ेर लाम इल व शफ़ीइल उमम व शफ़ीइल उमम या उममी भी पढ़ सकते हैं। व शफ़ीइल उममी यौमल हशरी हाज़ब शिन हशर री हशरी यौमल हशरी वन नशर या वन नशरी यौमल हशरी वन नशरी वसल्ली अला सय्यिदिना सय्यिदी नून ज़बर अलिफ ना सय्यिदिना वसल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन हा ज़बर मीम हम मीम ज़बर मा मुहम्मद रुकना है तो रुक भी है मुहम्मद व अला व आइन ज़बरा लाम खड़ा ज़बर मद ला व अला आली सय्यिदिना व अला आली सय्यिदिना मुहम्मद बिअददी बी आ आइन ज़बर आ बी आ दाल ज़बर दा बी आदा दाल ज़ेर दी बिअददी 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 कुल्ली काफ पेशलम कुल नाम जरली कुल्ली मालूमिल लक लाम ज़बर ला लाम ज़बर काफ लक यहाँ पे स्टॉप कर सकते हैं, ला का भी पढ़ सकते हैं। मालूमिल लक बिअददी कुल्ली मालूमिल लक वसल्ली अला मुहम्मद वसल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद। क्या है ये? व अला आली मुहम्मद व बारिक राजर काफ रिक व बारिक वसल्लिम वसल्ली अला जमीइल अला जा मीम जेर या मी जमीइल आइन जेर लाम
ال جمیع ام حمزہ زبر میم ام انبیائی ام بی یا زبر الف مد یا انبیائی وصل علی جمیع الانبیاء والمرسلین یا والمرسلین بھی پڑھ سکتے والمرسلین وصل علی کل کاف پیش لام کل لام زیر لام للکل علی کل للملائکتی تا زیر تی وصل علی کل الملائکتی اب تا کو اسلام کے ساتھ بھی ملانا ہے تل وصلی علی کل الملائکۃ المقربین بازر یا بی نون زبرنا مقربین علی کل الملائکۃ المقربین وعلی وعین زبر لام کھڑا زبر لا وعلی عباد دال زیر لام دل وعلی عباد اللہ لام کھڑا زبر لا عباد اللہ حاضر سواد حس عباد اللہ الصالحین عباد اللہ الصالحین یہاں سے وصلی علی کل الملائکۃ المقربین وعلی عباد اللہ الصالحین وسلم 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 تسلیما میم دو زبر لی میم تسلیما اس لیے پڑھ رہا ہوں یہاں پہ رکا ہوں اگر نہیں رکنا تسلیما کثیرا کثیرا را زبر الف را پڑھیں گے یہاں پہ تو کی وجہ سے سٹاپ کریں گے وسلم تسلیما میم دو زبر من تسلیما کثیرا کثیرا کا سی سازر یا سی کثیرا را دو زبر رن کثیرا کثیرا برحمتک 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 وبفضلک وبفا زبر زواد فض وبفضلک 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 وبکرمک وبکر وبکرمک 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 یا اکرم میم زبر لام مل یا اکرمل یا اکرمل اکرمین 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 آگے دیکھیں برحمتک کیا ہے یہ برحمتک برحمتک یا ارحمر میم زبر را مر یا ارحمر راحمین یا ارحمر راحمین برحمتک یا ارحمر راحمین یا قدی دال ذریعہ دی یا قدیم یا قدیم یا قدیم یا دائم یا دائی میم پیشمو یا دائم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا وتر واو زیر تا وتر واپس تو وتر یا وتر یا احد بھی پڑھ سکتے ہیں احد یا احد یا صمد توڑ کے پڑھا دیتا ہوں یا صمد یا صمد یا ملم یا میم زبر کو لام کے ساتھ یا ملم یلد اس کو غور سے دیکھ لیں یا ملم یا لد یا ملم یلد ولم یولد ولم
یولد ولم یکن لہ ولم یکن لہ الٹا پیش ہو ولم یکن لہ کفوا کفوا احد کفوا احد برحمتک برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔ اس درود پاک کو آپ ڈیلی پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا ہم سب پہ۔ میں پورا پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد خیر الخلائق وافضل البشر وشفیع الامم یوم الحشر والنشر وصل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك كل معلوم لك وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا قديم يا دائم بھی پڑھ سکتے ہیں، یا دائم یا حی یا قیوم یا وتر یا احد یا صمد یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد برحمتک یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ صدق اللہ العظیم۔ یہ درود ماہی تھا۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ کوئی قرآن پاک کا لیسن پڑھتے ہیں، سبق پڑھتے ہیں، ہم سب امت مسلمہ کے لیے دعا کیا کریں، اور بالخصوص جو آپ لوگوں کے فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے اس کے پڑھنے کے بعد ضرور دعا کریں، اور میرے جو فوت ہو چکے ہیں خاندان کے لوگ، ان کے لیے بھی دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے۔ اور تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمیشہ خوش رکھا کریں، بڑوں کا ادب کریں، چھوٹوں پر شفقت کریں، اور ماں باپ کا خیال رکھیں۔ جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کا بہت خیال رکھا کریں، ان کے ڈانٹنے سے غصہ نہ کیا کریں، ان سے غصے میں بات نہیں کیا کریں، ادب سے بات کیا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔